बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 21 सितंबर है। इलेक्शन पाकिस्तान में होने हैं जी। अभी 3 माह बाद हो जाएं, 4 माह बाद हो जाएं, साल बाद हों, आखिर इलेक्शन करवाने पड़ेंगे। लेकिन जहां पाकिस्तान इस टाइम आ चुका है, पाकिस्तान का कोई भी अदारा, कोई भी सरकारी महकमा ऐसा नहीं है जो पाकिस्तान को पैसे कमा के दे रहा हो। आज हमारी जो निगरान वज़ीर ख़ज़ाना है डॉक्टर शमशाद अख्तर साहिबा, उन्होंने कहा है कि जी सालाना 500 अरब रुपए का जो है हमारे सरकारी अदारे हमें नुकसान दे रहे हैं। यानी कि कोई भी सरकारी अदारा पाकिस्तान को पैसे कमा के नहीं दे रहा है। इस तरह मुल्क कितनी देर तक चल सकेगा? हम पहले ही जो है आईएमएफ से पैसे मांग रहे हैं। आईएमएफ जो है उनका जो हमने अभी एक वो लिया हुआ है, प्लान लिया हुआ है, उसके पैसे हमसे पूरे नहीं हो रहे हैं। तो हम आगे मुल्क को कैसे लेकर जाएंगे जब मुल्क कुछ कमाएगा ही नहीं? और मुल्क का जो ग्रोथ रेट है, जीडीपी रेट है, वो 1.9% है 2024 तक जो है। ये कल एशियन डेवलपमेंट बैंक की रिपोर्ट जो है वो आ चुकी है। तो आखिर इलेक्शन जो है वो करवाने पड़ेंगे। इलेक्शन के बगैर पाकिस्तान में इस्तेहकाम नहीं आएगा, ना ही माशी इस्तेहकाम आएगा और ना ही सुकून होगा। आवाम जो है वो आराम से बैठेगी। और पाकिस्तान की आवाम जिस नहज के ऊपर आ चुकी है, अब पाकिस्तान की आवाम साफ और शफाफ इलेक्शन मांग रही है और इलेक्शन को धांधली करने का प्रॉपर जो है प्लान बना लिया गया है। अब इलेक्शन को हम साफ शफाफ कैसे कर सकते हैं? तो वो नहीं हो पाएगा। पहली बात तो ये है कि प्रॉपर जो है प्लानिंग हो चुकी है। इलेक्शन को कैसे रिग्ड करना है, तमाम तर तैयारियां कर ली गई हैं। निगरान वज़ीर आला साहब जो मोहसिन नकवी साहब हैं वो PMLN के हैं। इसी तरह निगरान वज़ीर आज़म साहब जो काकड़ साहब हैं वो भी PMLN की हमायत कर रहे हैं और उनका भी जो झुकाव है वो PMLN की तरफ ही है। अब कल रात शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो बड़े हंगामी दौरे के ऊपर लंदन पहुंचे हैं। हालांकि एक दिन पहले ही जो है शहबाज शरीफ साहब यहाँ पहुंचे हैं, उनको मुलाकात के लिए बुलाया गया और अब वो जो है पैगाम लेकर बड़े भाई साहब के पास, बाऊ जी के पास जो है लंदन गए हैं। आज उनकी लंदन में बैठक हो रही है जिसमें नवाज शरीफ, मरियम नवाज और शहबाज शरीफ साहब जो हैं, सिर्फ 3 लोग मुलाकात कर रहे हैं। अब वो क्या पैगाम लेकर गए हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। इलेक्शन पाकिस्तान में कब होंगे और आपने अपने वोट की हिफाजत कैसे करनी है, कैसे धांधली जो है उसको धांधले में तब्दील नहीं होने देना, उसके हवाले से भी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। और पाकिस्तान में जी इस टाइम चल क्या रहा है? आरिफ अलवी साहब से साबिक वज़ीर इत्तलात मोहम्मद अली दुरानी की दूसरी मुलाकात जो है आज ऐवान सदर में हुई है। और क्या बैकडोर राब्ते चल रहे हैं? तो बैकडोर राब्तों का जो सिलसिला है वो कभी भी बंद नहीं होता। हमारे जो अदारे हैं उनको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि इमरान खान के बगैर इलेक्शन नहीं हो पाएंगे। और अगर इमरान खान के बगैर इलेक्शन करवाने की कोशिश की गई तो पाकिस्तान में इस्तेहकाम नहीं आएगा, अवाम इलेक्शन को एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो दोनों तरफ जो है वो राब्ते चल रहे हैं और नवाज शरीफ साहब को बाकायदा शटअप कॉल दी गई है, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी नवाज शरीफ साहब के पास पैगाम लेकर शहबाज शरीफ साहब और मरियम नवाज पहुंच गए हैं और यहाँ जो कुछ इनके कुछ भाड़े के लोग हैं जो यहाँ तर्जुमान हैं PMLN के, वो ये कह रहे हैं कि जी ये जो हंगामी दौरा किया है शहबाज शरीफ साहब ने और मरियम नवाज ने, ये शायद जो है नवाज शरीफ साहब 12 अक्टूबर तक जो है पाकिस्तान आ जाए। जो ये दौरा हुआ है उससे तो लग ये रहा है कि नवाज शरीफ साहब की जो 21 अक्टूबर की वापसी है वो भी आगे चली जाएगी, क्योंकि जिस तरह हंगामी दौरा किया गया है। और पैगाम जो है वो शहबाज शरीफ साहब ये लेकर गए हैं कि ये जो आप बयानियाँ बना रहे हैं ना कि जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद का जो एहतसाब होगा और माफ़ी नहीं दी जाएगी, उन साबिक जजेस का भी एहतसाब होगा जिन्होंने सज़ाएँ दी और अच्छी खासी चलती हुकूमत को घर भेजा, तो उन सब लोगों का एहतसाब होगा। तो ये बयानियाँ आप इसकी ये बात मत करें और अगर आपने ये बात करनी है तो फिर आपको वापस नहीं आने दिया जाएगा और जो आपको फैसिलिटेशन दी जा रही है ये भी ख़त्म कर दी जाएगी। तो आप इस चीज़ को भूल जाएं। तो आगे से शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि जी ये तो हमारा सियासी बयानिया है और ये सियासी बयानी की हद तक ही रहेगा। जैसे हमने कल भी आपके सामने रखा था कि ये जो अब नवाज शरीफ साहब बातें कर रहे हैं कि जी जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद का एहतसाब होगा और माफ़ी नहीं दी जाएगी, तो ये सिर्फ एक सियासी बयानी है, क्योंकि इनके पास अब बेचने को कुछ नहीं है। वोट को इज्जत दो का नारा जो ये लगाते थे उसका बेड़ा करके इन्होंने खुद कर दिया। पिछले 16 माह में मुल्क को तबाही के धाने के ऊपर लाके PMLN की हुकूमत ने खड़ा किया। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे, तो अब क्या बेचेंगे? इलेक्शन में किस नारे को लेकर जाएंगे, किस बयानी को लेकर जाएंगे? तो वाहिद यही एक बयानिया बच गया था। तो अब उसके लिए भी जो है उनको कह दिया गया कि जी आप जो है अदारों के ऊपर जो है ब्लेम गेम नहीं करेंगे और आप ये बात नहीं करेंगे। तो अब ये कहा गया और फिर ये भी कहा गया कि जी ये जो तासुर दे रहे हैं आप लोग कि जी मैं ही वज़ीर आज़म बनूंगा, नवाज शरीफ भी चौथी बार वज़ीर आज़म बनने लगा है,
تو آپ اس کو بھی ذرا سائڈ پہ کر دیں، ابھی یہ بھی جو ہے بات نہ کریں، اور اس سے جو ہے ڈیل کا تاثر جاتا ہے۔ تو یہ ساری باتیں جو ہیں کی گئی ہیں کہ آپ تھوڑی مہربانی کریں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے، لیکن بیک ڈور رابطے جو ہیں وہ عمران خان صاحب سے بھی چل رہے ہیں، اور عمران خان صاحب کو بھی مسلمان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن عمران خان صاحب جو ہیں وہ صرف ایک ہی بات کے اوپر اڑے ہوئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی احتساب ہوگا، اور جو ہے دھنکے کی چوٹ کے اوپر ہوگا، بالکل بھی جو ہے کمپرومائز نہیں کیا جائے گا، اگر کمپرومائز کرنا ہے تو پھر میں جیل میں ہی ٹھیک ہوں۔ تو یہ صورتحال ہے، اور عمران خان کے بغیر الیکشن پاکستان میں نہیں ہو پائیں گے۔ عمران خان کے ساتھ آخر بات کرنی پڑے گی، کچھ قدم جو ہے اداروں کو بھی پیچھے ہٹنا پڑے گا، ایسا نہیں کہ آپ صرف ایک ہی بندے کو جھکانے کے اوپر لگے رہیں۔ وقت چینج ہوگا، یہ وقت بے شک بہت سخت ہے پی ٹی آئی کے اوپر، اور پی ٹی آئی کے کارکنان کے اوپر، اور پاکستان کی عوام کے اوپر، لیکن وقت کی خاصیت ہوتی ہے کہ کبھی بھی ایک جیسا نہیں رہتا، اور وقت جو ہے وہ بدلے گا، اور انشاءاللہ بدلے گا۔ پاکستانی عوام کے جو ہے وہ سنی جائے گی، اور لازمی سنی جائے گی۔ یہ جو پلاننگ کی جا رہی ہے کہ سارے معاملہ جو ہے سیٹ کیے جا رہے ہیں اور نواز شریف صاحب کو حکومت دی جائے گی، ایسا نہیں ہوگا۔ اصل معاملات تب سامنے آئیں گے جب الیکشن ہوں گے اور عوام ووٹ ڈالنے نکلے گی، اور عوام نے اپنے ووٹ کی حفاظت کرنی ہے۔ جتنی بھی دھاندلی کر لیں، 20%، 25%، 30%، 40%، ایسا نہیں ہو پائے گا کہ پورے کا پورا الیکشن ہی ریگڈ کر لیا جائے۔ اتنی بڑی دھاندلی نہیں کر پائیں گے۔ پاکستانی عوام اپنی اپنی یوسیز میں جب آپ لوگ ووٹ ڈالنے جائیں تو آپ نے وہاں صرف چند چیزوں کا جو ہے خیال رکھنا ہے کہ وہاں ٹھپے تو نہیں لگ رہے ہیں، اور جب وہاں اپنے ووٹ کا جو ایک پروسیس ہے کمپلیٹ ہو جائے تو وہاں جو فارم دیتے ہیں جو الیکشن کمیشن کے ممبران ہوتے ہیں، ان سے وہ فارم ای ہوتا ہے، وہ لینا ہوتا ہے آپ نے کہ کتنے ووٹ جو ہیں اس یو سی میں ڈلے ہیں اور کون بندہ جو ہے یہاں جیتا ہے۔ تو آپ جب وہ فارم لے کے نکلیں گے تو دھاندلی کے جو چانسز ہیں وہ منیمم رہ جاتے ہیں، اور یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ ڈبے بھرے ہوئے ووٹوں کے تو نہیں آ رہے۔ تو یہ چند چیزیں اگر خیال رکھیں گے آپ لوگ، عوام جب ووٹ ڈالنے جائے گی تو الیکشن کو جو ہے دھاندلی نہیں کی جا سکے گی۔ میکسیمم 10-20% جو ہے دھاندلی کی جائے گی، اور 12 کروڑ ووٹر ہے پاکستان میں، 7 کروڑ ووٹر صرف پنجاب میں ہیں، تو یہ صورتحال بڑی جو ہے چینج ہو جائے گی۔ یہ جو پلاننگ کی جا رہی ہے اس کے حساب سے الیکشن کا رزلٹ جو ہے وہ نہیں لے سکیں گے لوگ، یہ صرف چند چیزوں کا اگر خیال رکھا جائے گا۔ اب آپ کے سامنے جی نواز شریف صاحب کو پیغام پہنچا دیا گیا ہے، اور یہ جو کہا جا رہا تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہے 12 اکتوبر تک بھی واپس آ سکتے ہیں، تو یہ ان کے یہاں بیٹھے ہوئے جو کچھ نمائندے ہیں، ترجمان ہیں، وہ یہ ایک پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، نواز شریف صاحب 21 اکتوبر کا ہی ابھی تک کا پلان ہے، اور اب جو پیغام لے کر گئے ہیں شہباز شریف صاحب، اس کے بعد جو ہے صورتحال سامنے آئے گی کہ نواز شریف، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جی آپ عدالتوں میں جو ہے وہ خود پیش ہوں گے، عدالت میں جو آپ کے معاملات ہیں آپ خود اس سے نمٹیں گے، اور حفاظتی ضمانت جو ہے آپ لے کر آئیں گے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ یہ کہیں کہ جی میں کہیں جاؤں گا ہی نہیں، اور نہ ہی میں عدالتوں میں پیچوں گا، تو ایسا نہیں ہوگا۔ عدالت کے جو معاملات ہیں وہ آپ خود دیکھیں گے۔ عارف الوی صاحب کے ساتھ جی سابق وزیر اطلاعات محمد علی درانی کی ملاقات ہوئی ہے۔ یہ ملاقات ایوان صدر میں دوسری بار ہوئی ہے۔ صدر صاحب نے قومی اتفاق رائے کے لیے مثبت پیش رفت پر جو ہے اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ قومی اتفاق رائے پر صدر صاحب نے مثبت پیش رفت کا جو ہے اس پر اطمینان کا اظہار کیا، اور کہا کہ پاکستان جمہوریت اور فوج کو متنازع نہیں بنانا چاہیے۔ تو بیک ڈور جو ہے رابطے چل رہے ہیں، بات چیت ہو رہی ہے۔ عمران خان کے بغیر الیکشن میں نہیں جا پائیں گی تمام تر سیاسی جماعتیں اور ادارے جو ہیں، ایسا نہیں ہو پائے گا۔ یہ جو لوگ بیٹھے میڈیا کے اوپر کہہ رہے ہیں نا کہ جی عمران خان کے اوپر کاٹا لگ چکا ہے، ریڈ لائن جو ہے وہ لگا دی گئی عمران خان کے نام کے اوپر، تو یہ نہیں لگ پائے گی۔ پاکستانی عوام جو ہے اس نے بھی ایک فیصلہ کیا ہوا ہے، اور اسی کی ہی ماننی پڑے گی۔ اب یہ مزید یہ جو ضد ہے اور یہ جو انا ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا، تبھی پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھے گا۔ توشہ خانہ میں جی نواز شریف، آصف زرداری، یوسف رضا گیلانی کے خلاف توشہ خانہ سے گاڑیاں لینے کا کیس بھی کھل گیا ہے۔ انہوں نے تو پوری گاڑیاں ہضم کی ہیں۔ عمران خان کی گھڑی کے اوپر جو ہے پورا 1.5 سال انہوں نے پروپیگنڈا کیا، لیکن اب اپنے جو ہے گاڑیوں کے کیسز کھل گئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر میگا کرپشن کیسز بھی کھل گئے ہیں۔ تقریباً 80 کے قریب ریفرنسز جو ہیں وہ اوپن ہو گئے ہیں۔ وزیر خزانہ شمشاد اختر صاحبہ کہتے ہیں کہ حکومتی ملکیتی اداروں کے نقصانات سالانہ 500 ارب تک پہنچ گئے ہیں، اور یہ ادارے صرف اس لیے نقصان میں کہ ان کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نااہل تھے اور سیاسی بھرتیاں کی گئی تھی، اصلاحات کی جا رہی ہیں۔ تو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی سیاسی بھرتیاں، عمران خان صاحب کا یہی تو کہنا تھا کہ تمام ادارے جو ہیں ان کو برباد کیا گیا، اور جب آپ اداروں کے اوپر اپنے سیاسی بھرتیاں کرتے ہیں اور نااہل لوگوں کو میرٹ کی جو ہے دھجیاں اڑاتے ہیں، تو پھر ادارے تباہ ہو جاتے ہیں، اور وہ آپ کے سامنے ہے کہ کوئی بھی ادارہ اس ٹائم پاکستان میں جو ہے وہ منافع بخش نہیں ہے۔ تمام کے تمام ادارے جو ہیں وہ تباہ ہو گئے ہیں، اور یہ سارا کا سارا کیا دھارا ان دو جماعتوں کا ہے، پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا، اور باقی جو ہے وہ کچھ
باقی ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں انہوں نے بھی اپنا اپنا حصہ ڈالا ہے، تو پاکستان آج اس نہج کے اوپر پہنچ گیا ہے۔ اللہ پاکستان کا امین ناصر، ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔